يا هبت أنا في الوفاء يا هيل عالمات شوين تكرحي اشيل عالمات شدل بوكيمة شدل بوكيمة كوباها صار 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 قتال لغادة حاضر هدا صار صار تو شادي آرام میں چلو بھیا کافی نہ جانے کس پر نینا سے صبح چڑھائی کر سکتا ہے بھیا سنگی مہاراج ہاں یہاں آنے سے آپ کو صحیح بات کا ہے لیکن مہاراج یہاں پر یہ سوال لکھا ہے یہ بار اٹھانا اشتركوا
Look at
جلدی اس لیے آئے گا صحیح بات